शिफ्टिंग ऑफ ग्राफ्स की बात करेंगे। शिफ्टिंग दो तरह की होती है। एक हमारे पास है वर्टिकल शिफ्ट, हमारे पास है वर्टिकल शिफ्ट, और दूसरा हमारे पास है हॉरिजॉन्टल शिफ्ट। वर्टिकल शिफ्ट में क्या होगा कि कोई भी फंक्शन है y इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स, आप इसमें k ऐड करेंगे। एक केस में इसको ऐसा कर लेते हैं कि इसको जरा शिफ्ट कर लेते हैं, यहाँ पर इसको भी शिफ्ट कर लेते हैं। हमारे पास यहाँ पर k ग्रेटर देन 0। अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कि k ग्रेटर देन 0 हो तो ग्राफ वर्टिकल शिफ्ट में किस तरफ जाएगा। इसी तरह से जब आप लिखते हैं y इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस के और k लेस देन 0 हो तो ये भी वर्टिकल शिफ्ट होगा, लेकिन हम इसको देखेंगे कि ये ग्राफ हमारा किस तरफ जाएगा, क्या ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा वर्टिकली। तो जब k ग्रेटर देन 0 होगा तो k ग्रेटर देन 0 के लिए हम क्या करते हैं कि जो ग्राफ है, कोई भी ग्राफ है, वो हमारे पास अगर पैराबोला है तो ये पैराबोला इस तरह से ऊपर की तरफ जाएगा जब हमारे पास होगा y इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस के, और k हमारे पास यहाँ पर ग्रेटर देन 0 होगा। जब हमारे पास कोई ग्राफ है, इसको ग्राफिकली अभी हम देखेंगे, एग्जांपल्स देखेंगे हम। हमारे पास है एफ ऑफ एक्स प्लस के, वाई इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस के, और के लेस देन 0 है। तो इस केस में क्या होगा कि ग्राफ आपका वर्टिकली नीचे की तरफ जाएगा, डाउनवर्ड ये जाएगा, ये अपवर्ड जाएगा और ये डाउनवर्ड जा रहा होगा। हम इसे याद कैसे करते हैं? हॉरिजॉन्टल शिफ्ट को भी मैं एक दफा रेज कर लूं। हम इसे याद ऐसे रखते हैं जैसे y इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस के है और k को ग्रेटर देन 0 होना चाहिए। तो आप k को ऐसा कीजिए, लेफ्ट साइड पे ले जाएं, y माइनस के एफ ऑफ एक्स। तो ये y में वैल्यू ऐड हो रही है, यानी कि रेंज में वैल्यू ऐड सब्ट्रैक्ट हो रही है। तो जब ये माइनस होगी तो ये प्लस साइड पे जा रहा होगा, यानी कि y जो है ग्राफ आपका शिफ्ट हो जाएगा वर्टिकली। और जब आपके पास y इज इक्वल टू y इज इक्वल टू y इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स माइनस के होगा या प्लस के होगा, लेकिन k लेस देन 0 है, नेगेटिव वैल्यू है, तो y हमारे पास आ जाएगा y माइनस के एफ ऑफ एक्स। लेकिन क्योंकि ये माइनस के तो है लेकिन लेस देन 0 है, हम इसे कह देते हैं कि ये k1 है, k इज इक्वल टू k1 विच इज लेस देन 0। तो ये प्लस हो जाएगा, जब प्लस हो रहा होगा y प्लस k1 तो ग्राफ आपका नेगेटिव y एक्सिस में जा रहा होगा इस तरह से। अभी हम इसको ग्राफिकली भी देखेंगे। तो ये हमारे पास है वर्टिकल शिफ्ट। तो मैं आपको ज्यादा कंफ्यूज इसमें नहीं करना चाहूंगा। हम ऐसा करते हैं कि एग्जाम्पल देखते हैं, ग्राफिकल एग्जाम्पल। ये हमारे पास वर्टिकल शिफ्ट की डेफिनेशन है, ये हॉरिजॉन्टल शिफ्ट, इसको भी हम डिस्कस करते हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये देखिए एग्जाम्पल्स। हमारे पास है y इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, y इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, पैराबोला है। हम क्या कर रहे हैं कि हम इस एक्स स्क्वायर में 1 को ऐड कर रहे हैं। अब यहाँ पर k हमारे पास अगर होगा k इज 1 विच इज ग्रेटर देन 0, तो इसका मतलब ये है कि आप क्या लिखेंगे, y माइनस 1 एक्स स्क्वायर। ये सिर्फ याद रखने के लिए है, ठीक है, ये रूल नहीं है कि आपने 1 को लाजमी लेफ्ट साइड पे लेकर जाना है। जब y में कुछ नेगेटिव हो रहा होगा तो ग्राफ आपका पॉजिटिव y एक्सिस पे जा रहा होगा। तो ये हमारे पास इसका ग्राफ है। एक्स स्क्वायर
آپ کو نظر آ رہا ہوگا ہمارے پاس یہ ایکس اسکوائر ہے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر، یہ ہمارے پاس پیرابولا ہے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر. جب آپ نے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر میں +1 ایڈ کیا تو ہمارے پاس جو گراف بن رہا ہے یہ دیکھیں، ہم پلس کر رہے ہیں لیکن یاد رکھنے کے لیے y-1 ایکس اسکوائر ہم لکھ رہے ہوں گے. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا کچھ اس طرح سے، یہ گراف اپ ورڈ چلا جائے گا، گراف ہمارے پاس اپ ورڈ چلا جائے گا، شفٹ ہو جائے گا. یہ ہمارے پاس پیرابولا شفٹ ہو گیا. اسی طرح سے اگر آپ یہاں پر دیکھیں y از اکول ٹو ایکس اسکوائر اور ایکس اسکوائر -1 ہے، اب اس کیس میں y از اکول ٹو ایکس اسکوائر پلس -1 کے یہاں پر -1 ہے which is less than 0. دونوں کیسز میں پلس آپ نے رکھنا ہے. آپ چاہے تو کسی اور طریقے سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں اسے. جو ڈیفینیشن تھامس کیلکولس میں ہے وہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہو جاتی ہے کیونکہ پلس دونوں میں ایڈ ہو رہا ہے، لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ پلس دونوں طرف رکھیں گے. اگر فار ایگزامپل یہاں پر پلس تھا تو یہاں یہ کے تھا، یہاں پر یہ پلس ہے تو یہاں پر کے ہمارے پاس -1 ہے، کے -1 از لیس دین 0. اور اس کے ساتھ ہی آپ کیا کریں گے کہ یہ جو -1 ہے اس کو دوسری سائڈ پہ لے جائیں گے y+1 ایکس اسکوائر. تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ آپ y میں کچھ پلس کر رہے ہیں، جب پلس کریں گے تو آپ کا گراف نیگیٹو y ایکسس کو چلا جائے گا. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں، ہم نے گراف یہاں پلاٹ کیا ہے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر، یہ ایکچوئل گراف ہے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر، یہ ہمارے پاس گراف ہے. اس کا ہم تھوڑا سا فونٹ بڑھا بھی سکتے ہیں، فار ایگزامپل یہاں فونٹ بڑھاتے ہیں تاکہ ہمیں زیادہ کلیئر ہو جائے. y از اکول ٹو ایکس اسکوائر ہے، یہ y از اکول ٹو ایکس اسکوائر، یہ ہے y از اکول ٹو ایکس اسکوائر. جب آپ اس میں کچھ پلس کر رہے ہیں، رائٹ سائڈ پہ پلس کر رہے ہیں، اور ایکچوئل y میں کیا ہو رہا ہے، سوری مائنس کر رہے ہیں، رائٹ سائڈ پہ -1 آپ لکھیں گے اور دوسری سائڈ پہ جائے گا تو وہ پلس ہو جائے گا. تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ گراف ہمارا وہ نیچے کو آ جائے گا، ڈاؤن ورڈ موو کرے گا. okay? تو ہمارے پاس یہاں پر ورٹیکل شفٹ ہو رہا ہے، تو ہمارا گراف نیچے چلا گیا ہے، ڈاؤن ورڈ. اسی طرح سے اگر آپ سائن ایکس کو دیکھیں، ایگزامپل نمبر 3، سائن ایکس اور سائن ایکس +1، اسی طرح سے آپ اسے کیا کریں گے، y از اکول ٹو سائن ایکس ایکچوئل گراف ہے، اس میں کچھ پلس ہو رہا ہے +1 کو لیفٹ سائڈ پہ لے جائیں تو یہ آ جائے گا سائن ایکس. y میں کچھ نیگیٹو آ رہا ہے تو یہ بیسیکلی پلس سائڈ پہ جائے گا. تو ہمارے پاس ایکچوئل گراف ہے وہ کچھ یہ والا گراف ہے، یہ y از اکول ٹو سائن ایکس ہے، 0 سے 2π تک ہم نے بنایا ہے. اور دوسرا گراف جو کہ سائن ایکس +1 ہے وہ یہ گراف ہے، سائن ایکس +1. آپ دیکھ رہے ہیں کہ گراف کا کوالٹیٹیو بیہیویئر سیم ہے، صرف وہ کیا ہوا ہے کہ اوپر کی طرف چلا گیا، شفٹ ہو گیا ہے گراف. تو آپ نے جب گراف کو کوالٹیٹیولی شفٹ کرنا ہوتا ہے تو فنکشن میں کچھ ایڈ کرنا ہوتا ہے یا سبٹریکٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ سائن ایکس کا گراف ہمارے پاس شفٹ ہو گیا ہے اپورڈ. ایگزامپل نمبر 4، اسی طرح سے اگر سائن ایکس کا گراف ہے، y از اکول ٹو سائن ایکس کا گراف ہے اور سائن ایکس -1 کا گراف ہوگا تو یہ کیا ہوگا، آپ -1 کو لیفٹ سائڈ پہ لے آئیں گے، +1 یاد رکھنے کے لیے سائن ایکس. تو y میں جب کوئی چیز پلس ہوگی، کوئی نمبر پلس ہوگا تو اس کا مطلب ہے وہ نیگیٹو سائڈ پہ گراف چلا جائے گا. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایکچوئل گراف پلاٹ کرتے ہیں. یہ ایکچوئل گراف ہے y از اکول ٹو سائن ایکس. اس کو اگر آپ نے شفٹ کرنا ہے تو ہم کیا کریں گے، کیونکہ +1 ہو رہا ہے تو نیگیٹو سائڈ پہ یہ نیگیٹو ایکس ایکسس میں چلا جائے، نیگیٹو ایکس ایکسس ہے تو یہ یہاں پر اس طرح سے نیگیٹو ایکس ایکسس میں پورا کوالٹیٹیولی گراف شفٹ ہو جائے گا. تو یہ ہم نے شفٹنگ کیا ہے سائن ایکس میں. اسی طرح سے ایک فیمس ایگزامپل ہے y از اکول ٹو ایکس. y از اکول ٹو ایکس آپ کو پتا ہے کہ ایک لائن کی ایکویشن ہے، y از اکول ٹو ایکس ہے ہمارے پاس، y از اکول ٹو ایکس.
اور جب آپ نے y از اکول ٹو ایکس پلس ون کیا تو آپ پلس ون کو لیفٹ سائڈ پہ لے کر آئیں گے، جب نیگیٹو ہے تو پازیٹیو سائڈ پہ جائے گا. تو یہ جو گراف ہے یہ ہمارے پاس اس طرح سے اپورڈ چلا جائے گا، اپورڈ شفٹ ہو جائے گا، اپورڈ شفٹنگ، یا اسے آپ ورٹیکل شفٹنگ بھی کہتے ہیں. ورٹیکل شفٹنگ جنرل نام ہوتا ہے، اپورڈ شفٹنگ کا مطلب ہے کہ آپ پرٹیکولر وائی ایکسس پہ جا رہے ہیں.